सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़िशान बशीर। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं और सबसे पहले मौसम की बात करेंगे। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। नॉर्थ नाजिमाबाद, यूनिवर्सिटी रोड और दीगर इलाकों में बादल खूब बरसे। क्लिफ्टन, सदर, आई चंद्रीगढ़ रोड, नाजिमाबाद और माड़ीपुर में भी वक्फे से बारिश जारी रही। शिद्दत में इजाफा हो गया है। मज़ीद जान लेते हैं, राहिल बेग हमारे साथ मौजूद हैं। राहिल, बताएगा कैसा मौसम है इस वक्त शहर का? जी बिल्कुल, शहर कायद का मौसम आज खासा खुशगवार है और दिन भर से ही बारिश का सिलसिला जारी है। कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश दिन भर होती रही। अभी भी कराची के कुछ इलाकों में हल्की बारिश की इतला है और इस वक्त भी अगर हम बात करें नॉर्थ नाजिमाबाद, मलीर और डिफेंस की, तो वहाँ पे भी वक्फे से तेज़ बारिशें जारी हैं। इसी तरह सर्द मौसम में लोग चाय खानों का भी रुख करते हैं और चाय से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। यहाँ पर कुछ लोग हमारे साथ हैं, से जानते हैं क्या कहेंगे। जी, आजकल कराची का मौसम खासा खुशगवार है, तो बारिशों को किस तरह से एंजॉय कर रहे हैं? जी, हम इस मौसम को आफ्टर लॉन्ग टाइम एंजॉय कर रहे हैं। दिसंबर के महीने में बारिश होना और जनवरी के महीने में तो बहुत एंजॉय कर रहे हैं। और सर्दियों में आपको पता है कराची में ज़्यादा सर्दी होती है, तो हम फिर आउटिंग करते हैं दोस्तों के साथ, चाय होटल्स पे और सूप और या फूड्स को भी एंजॉय करते हैं, तो एंजॉय कर रहे हैं अभी तक तो। बिल्कुल जी, बारिश की पेश गोई है क्योंकि कराची में सिर्फ वक्त के लिए बारिश होती है, मौसम सर्द होता है, तो इसलिए कम वक्त में कराची वाले जो हैं इसको ज़्यादा से ज़्यादा इसका मज़ा उठाना चाहते हैं, इससे लुत्फ़अंदोज़ होना चाहते हैं। मनपसंद खानों का रुख कर रहे हैं, कोई चाय खानों का रुख कर रहा है और कोई इस बारिश से लुत्फ़अंदोज़ हो रहा है। और कल तक कराची में, यानी कि आज जुम्मे की दोपहर तक कराची में बादल बरसेंगे और उसके बाद सर्द हवाओं का सिलसिला जारी रहेगा, जो 15 से 16 जनवरी तक में सर्दी की शिद्दत में। राहिल, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। और शहर कायद में बरखा बरसते ही मौसम खुशगवार हो गया। शहर में सर्दी बढ़ते ही शहरियों ने मन चाहे खानों की दुकानों का रुख कर लिया। सर्द मौसम हो और कराची की मशहूर फिश कटाकट हो तो फिर क्या ही बात है। शहरी किस तरह से मौसम एंजॉय कर रहे हैं, इस रिपोर्ट में देखिए। बादल इन दिनों शहर कायद पर खास से मेहरबान है। हल्की तेज बारिश और सर्दी में इजाफे ने शहरियों को घर से बाहर निकलकर मनपसंद खाना खाने पर मजबूर कर दिया। यूं तो सर्द मौसम के बहुत से लवाजमात हैं, मगर मछली को एक खास अहमियत हासिल है। सर्द मौसम हो और कराची की मशहूर फिश कटाकट हो, फिर तो क्या ही बात है। मछली से लुत्फअंदोज होते अफराद का कहना था, मौसम सुहाना मगर छुट्टी ना मिली। काम की फरागत के बाद फिश कटाकट खाने चले आए। फिश कटाकट बार खाने की मशहूर फिश कटाकट है, 50 साल देगी जाके की म्यार। आज सुबह जाने के हल्की हल्की फुहार पड़ रही थी बारिश की और हमें ऐसा लग रहा था कि छुट्टी मिल जाए, मगर हमें छुट्टी काम की नहीं मिल सकी। हम काम के बाद फौरन यहाँ आए। कराची की कदीम मशहूर फिश कटाकट बनाने के माहिर कारीगर मोहम्मद यूनुस कहते हैं, सर्द मौसम में कारोबार भी अच्छा हो जाता है। हमारा काम 12 महीने चलता है, गर्मी में भी चलता है, पर सर्दी में माशाल्लाह बहुत ज्यादा चलता है। इसको धो के मसाले में लगाते हैं, फिर पका के फिर इसका कटाकट बनाते हैं, चटनी प्याज डाल के। मनपसंद खाना हो और मौसम भी हसीन हो तो खाने का मजा दोबाला हो ही जाता है। और लाहौर की बात करते हैं, जहां सारा दिन बादलों का बसेरा रहा। कुछ इलाकों में रिमझिम और फुवार हुई। आज रात से हफ्ते के शब तक बारिश की पेशगोई की गई है। हवा में नमी बढ़ने और यकबस्ता हवाएं चलने से सर्दी की शिद्दत में भी इजाफे का इम्कान है। बादलों ने आज सारा दिन शहर को अपनी आगोश में लिए रखा। अबर आलूद मौसम में हवा चलने से सर्दी की शिद्दत महसूस हुई। दिन के वक्त ज्यादा दर्जा हरारत 14 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। कुछ इलाकों में रिमझिम भी हुई, जिससे मौसम मजीद दिलफरेब कर दिया। महकमा मौसमियात ने आज शब से बारिश के लिए नए सिलसिले की पेशगोई की है, जो अगले 2 रोज तक जारी रह सकता है। मौसमियाती माहिरीन के मुताबिक जुमे को दिन भर कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश का इम्कान है। हवा चलने और नमी बढ़ने से दिन का पारा भी 10 डिग्री तक गिर सकता है। हालिया बारिश से शहर की फिजा निखर गई, आलूदगी और स्मोक का खात्मा हो गया और एयर क्वालिटी इंडेक्स 100 की सतह तक आ गया। शहरियों ने अब्रे रहमत पर खुशी का इजहार किया। उधर पूंछ डिवीजन के सदर मकाम रावलाकोट समेत जिला बाग, हवेली और सदनोती में बारिश और बर्फबारी का सिलसिला मामूली वक्फे के बाद फिर से शुरू हो गया।
بالائی علاقوں تولی پیر، لسٹنا، گنگا چوٹی جیسے بلند مقامات پر 4 سے 5 فٹ تک برفباری ہو چکی، جس سے ان علاقوں میں ٹریفک کی روانی بھی بری طرح سے متاثر ہوئی ہے۔ تاہم ضلع باغ کا حویلی اور عباس پور پونچھ سے رابطہ منقطع تھا، جسے محکمہ شاہراہ باغ نے بحال کر دیا۔ دوبارہ برفباری سے یہ شاہراہ کسی بھی وقت بند ہو سکتی ہیں۔ اسی طرح تولی پیر، بنجوسا، سنگولا، دادوٹ اور دیگر بالا علاقوں کا راولہ کوٹ شہر سے رابطہ بحال کر دیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش اور برفباری کا حالیہ سلسلہ ہفتے کے روز تک جاری رہے گا۔ دیگر خبروں کی جانب بڑھتے ہیں۔ لاہور میں مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سعد رفیق کی بیٹی کی شادی سیاسی اجتماع بن گئی۔ شادی کی تقریب میں شاہد خاقان عباسی، سردار ایاز صادق، خواجہ سلمان رفیق سمیت پارٹی رہنماؤں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی، رانا مشہود، میاں نصیر، امیر مقام، مجیب الرحمان شامی اور حامد میر بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ بلدیاتی بل کے خلاف سندھ اسمبلی کے باہر جماعت اسلامی کا دھرنا 8ویں روز میں داخل ہو گیا۔ بارش اور سردی کے باوجود کارکنوں کی بڑی تعداد دھرنے میں شریک ہے۔ مزید جان لیتے ہیں، جاوید قائم خانی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جاوید بتائے گا تازہ ترین صورتحال کیا ہے؟ جس اسمبلی کے باہر جماعت اسلامی کا بلدیاتی بل کے خلاف دھرنا 8ویں روز میں داخل ہو گیا ہے اور رات کے اس پہر بھی شدید سردی ہے، بارش ہو رہی ہے وقفے وقفے سے کراچی میں۔ اس کے باوجود جو ہے شرکا اس دھرنے کے اندر موجود ہیں اور مختلف ایکٹیویٹیز جو ہے دھرنے کے اندر جاری ہیں۔ دھرنے کے شرکا سے مرکزی خطاب میں کراچی کے امیر حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا کہ بلدیاتی بل کا پاس کرنا غیر آئینی اور غیر جمہوری ہے۔ اگر بلدیاتی بل پاس کرنا ہے تو جا کر آئین کے اندر ترمیم کرائی جائے، جائیں وفاق میں جا کر ترمیم کے لیے جو ہے وہ پی ٹی آئی کا دستک دیں انہیں اور انہی سے پاس کرائیں، اس لیے کہ پی ٹی آئی بھی جو ہے وہ بلدیاتی انتخابات کرانے کے حق میں نہیں ہے۔ کراچی کی ریوائول چاہتے ہیں، کراچی کی ترقی چاہتے ہیں اور کراچی کی روشنیاں بحال کی جائیں تو کراچی کے میئر کو بااختیار بنانا ہوگا، کراچی کے شہری اداروں کو اختیار دینا ہوگا اور ریونیو جنریٹ کرنے والے ادارے بھی جو ہے وہ میئر کے اثر رکھنے پڑیں گے، اسی کے بعد ہی جو ہے وہ شہر کی جو ہے ترقی گامزن ہو سکے گی اور اس کے ساتھ ساتھ کراچی کی روشنیاں بھی بحال ہوں گی۔ دھرنا جو ہے وہ بل کے خاتمے تک اور جو 2001 کا انتخابات ہوئے تھے 2001 میں، اس کے مطابق جو ہے وہ اس پر عمل درآمد کرا جائے، ویسا ہی انتخابی جو سسٹم ہے وہ بحال کیا جائے۔ ٹھیک ہے جاوید قائم خانی، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور سندھ حکومت کے خلاف پرانے حریف قریب آ گئے۔ متحدہ اور حقیقی میں 3 دہائیوں پرانی برف پگھلنے لگی ہے۔ مہاجر قومی موومنٹ کا وفد پہلی بار ایم کیو ایم پاکستان کے مرکز بہادر آباد پہنچ گیا۔ مہاجر قومی موومنٹ کے وفد نے کنوینر ایم کیو ایم خالد مقبول کو چیئرمین مہاجر قومی موومنٹ آفاق احمد کا پیغام پہنچایا۔ آفاق احمد نے اپنے پیغام میں کہا کہ قوت ٹکڑوں میں بٹی ہوئی ہے، مشترکہ جدوجہد کرنا ہوگی۔ خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ عزم خوشائند ہے، جس کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ سندھ میں نئی بلدیاتی قانون سازی کے خلاف مشترکہ لاہ عمل پر غور بھی کیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ترکی کے ڈپٹی چیف آف جنرل سٹاف نے جی ایچ کیو میں ملاقات کی۔ ایس پی آر کے مطابق ملاقات کے دوران علاقائی سیکیورٹی، باہمی دلچسپی، پیشہ ورانہ امور اور سیکیورٹی تعاون کو بڑھانے پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا، جبکہ دفاعی اور سیکیورٹی تعاون کو بڑھانے پر بھی خصوصی بات چیت ہوئی۔ ملاقات میں دونوں جانب سے فوجی تعاون کو مزید فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا۔ اس موقع پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ پاکستان برادر ملک ترکی کے ساتھ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتا ہے۔ افغانستان میں امن و استحکام وقت کی اہم ترین ضرورت ہے۔ عالمی توجہ سے افغانستان میں کسی انسانی بحران سے بچا جا سکتا ہے۔ ترک جنرل نے مسلح افواج کے ساتھ مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا اور افغانستان کی صورتحال میں پاکستان کے کردار کو سراہا۔ ایبٹ آباد میں تحریک انصاف کے کنونشن میں کارکن پھٹ پڑے۔ پارٹی پالیسیوں سے ناراض کارکنوں نے گو خٹک گو کے نعرے لگا دیے۔ خاموش نہ ہونے پر پرویز خٹک کے کارکنوں کو سخت جملے۔ وزیر دفاع نے میڈیا مالکان اور صحافیوں کے خلاف بھی بدزبانی کی۔ صحافیوں نے پرویز خٹک کے خلاف نعرے لگائے اور تقریب کا بائیکاٹ کر دیا۔ سابق ضلع ناظم سردار شیر بہادر نے پرویز خٹک کے نازیبہ الفاظ کی شدید مذمت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ پرویز خٹک جیسوں کی موجودگی میں عمران خان کو دشمنوں کی ضرورت نہیں۔ پرویز خٹک نے ثابت کر دیا کہ وہ سطحی سوچ کے انسان ہیں۔ وفاقی وزیر پرویز خٹک کارکنوں اور مقامی قیادت کی منت سماجت کرتے رہے اور انہیں خاموش رہنے کے لیے خدا کا واسطہ دیتے رہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کی کارکنوں کو خاموش کرانے کی کوشش بھی رائیگاں گئی۔
ہائر برانڈ کی جانب سے لاہور میں 2022 کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ انضمام الحق نے بھی شرکت کی۔ ہائر کمپنی کے درمیان ایک MOU سائن کیا۔ اس موقع پر بتایا گیا کہ ہائر 500 فارچون گلوبل کی فہرست میں شامل ہے۔ پچھلے 12 سالوں سے ہائر نمبر 1 گلوبل میجر اپلائنس برانڈ کا درجہ حاصل کیے ہوئے ہے۔ ہائر سب سے اعلیٰ عالمی 7 اور ٹاپ 100 فہرست میں بھی شامل ہے۔ اس کے علاوہ ہائر عالمی سطح پر اور پاکستان میں صارفین کے لیے گھریلو آلات میں نمبر 1 انتخاب کے طور پر اپنی کامیابی کا جشن منا رہا ہے۔ ہائر ہر سال اپنی کامیابی کا جشن مناتا ہے۔ ہائر برانڈ سیمینار میگا ایونٹ میں جدید مصنوعات کی رونمائی بھی کر رہا ہے۔